آجا مومن دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں نبی نبی پیاروں کے لیے پیاری پیاری گلزیب ہوا میں نبی نبی الف سلو انسان نبی باسے کامل برحان نبی تاسے تطہیر کی جان نبی ساسے سکلین کی شان نبی ہر مخفی بات کا راز نبی جیم سے پاک جواز نبی مقدور نبی تقدیر نبی حاسے حق کی تصویر نبی خاسے ختم الرسل نبی خالق کا شاکار نبی پیکر حسن و جمال نبی راس رہبر ہر حال نبی جاسے ہے زاہد بھی نبی بے بدل نبی بے مثل نبی میرا سین سے ہے ساقی بھی نبی سچا سچا کافی بھی نبی شین سے ہے شافع بھی نبی سات سے ساتب ذکر نبی تو سے طرفین میں نور ہے نبی زوان سے پر نور ظہور ہے نبی رتبے میں رب کے بعد نبی رتبے میں رب کے بعد نبی آئین سائن الحق نبی غین سے ہے غنی بھی نبی فاس فضل ربی بھی نبی میرا کاف سے قبلہ نبی نبی کاف سے کعبہ نبی نبی کرلام سے پوچھو کیا ہے نبی لو لاکھ کی بات فضا ہے نبی میم سے محمد پاک نبی نون سے نور قرآن نبی واؤ سے چہرہ والدہا نبی یا سید اللہ اصحاب نبی ایمان نبی ایکان نبی سلطان نبی مری جان